تاجب نبوت کا معجزہ دکھاتے ہیں آقا جب نبوت کا معجزہ دکھاتے ہیں چاند ٹکڑے ہوتا ہے چاند ٹکڑے ہوتا ہے پیڑ چل کے آتے ہیں چاند ٹکڑے ہوتا ہے پیڑ چل کے آتے ہیں آقا جب نبوت کا مشرکوں کی محفل میں ایک عجیب ہلچل ہے مشرکوں کی محفل میں مشرکوں کی محفل میں مشرکوں کی جب آقا لا الہ پڑھاتے ہیں کنکری کو جب آقا لا الہ پڑھاتے ہیں آقا جب نبوت کا معجزہ دکھاتے ہیں چاند ٹکڑے ہو یہ بیک کرشما ہے سوکھا تن ہے بکری کا یہ بیک کرشما ہے تیز دھوپ میں چلتے دیکھ کر بادل بھی تیز دھوپ میں چلتے تیز دھوپ میں چلتے تیز دھوپ میں چلتے دیکھ کر God.